आदाब। मैं वक़ार अहमद रिजवी जॉय ऑफ उर्दू शायरी समझे सीरीज़ में मीर अनीस के मरसिए के दूसरे हिस्से के साथ हाज़िर हूँ। पिछली वीडियो में मैंने मीर अनीस का मशहूर मरसिया उसके पहले 3 बंद पढ़े थे, जिसमें इसका अख्ताम इस पे हुआ था कि इमाम हुसैन अपने रफ़क़ा के लिए दुआ कर रहे हैं। आज जो 3 बंद मैं पढ़ूँगा उसमें मीर अनीस पहले तो इमाम के साथियों की खूबियाँ बयान कर रहे हैं और बहुत ही खूबसूरती से मीर अनीस ने उनकी खूबियाँ बयान की हैं। और आखिरी बंद में मीर अनीस ने अपने एक बहुत ही मुनफरद अंदाज में ये बयान किया है कि इन शहदा ने तयम्मुम किस तरह किया। तो हमेशा की तरह पहले मैं इन को पढ़ूँगा और उसके बाद फिर इंशाल्लाह इस पर बात होगी। तो अब यहाँ पे इमाम के जो साथी हैं उनकी खूबियों का जिक्र हो रहा है कि वो क्या है। सूखे लबों पे हमद इलाही, रुखों पे नूर, खौफो हिरास रंजो कुदूरत दिलों से दूर, फैयाज हक शनास उलुल अज़्म ज़ी शऊर, खुश फ़िक्र बज़्ल सन जो हुनर परवरो गयूर, कानों को हुस्न सौत से हिज़ पर मला मिले, बातों में वो नमक के दिलों को मज़ा मिले। अगला बंद। सावंत बुर्दबार फलक मर्तबत दिलेर, सावंत बुर्दबार फलक मर्तबत दिलेर, आली बनश सबा में सुलेमा वग़ा में शेर, गिरदान दहर उनकी ज़बरदस्तियों से ज़ेर, फ़ाक़े से 3 दिन के मगर ज़िंदगी से सेर, फ़ाक़े से 3 दिन के मगर ज़िंदगी से सेर, दुनिया को हेज पोच सरापा समझते हैं, दरिया दिली से बहर को क़तरा समझते हैं। आखिरी बंद है जिसमें तयम्मुम का जिक्र हो रहा है कि पानी न था वज़ू जो करें वो फलक जनाब, फरथी रुखों पे खाक तयम्मुम से तुरफ़ा आब, बारीक अब्र में नज़र आते थे आफ़ताब, होते हैं खाकसार ग़ुलाम अबू तुराब, महताब से रुखों की सफ़ा और हो गई, मट्टी से आईनों की जिला और हो गई। अब हम इन पे बात करते हैं। तो सब में पहले तो जो पहले 2 बंद हैं इसमें मीर अनीस ने मुख्तलिफ़ सिफ़ात को जमा किया है और ऐसे जमा किया है कि जैसे हर मिसरे में मोती पिरोए हैं, इस खूबसूरती से कि सूखे लबों पे हमद इलाही, रुखों पे नूर। जो शोहदा थे उनके होंठ सूखे हुए थे, उस पे वो हम्द कर रहे थे, खुदा का जिक्र कर रहे थे और उनके चेहरे रोशनी से मुनव्वर थे। खौफो हिरास रंज कुदूरत दिलों से दूर, खौफ, एंजाइटी, तकलीफ़, एंग्विश, ये तमाम चीज़ उनके दिलों से दूर थी। फैयाज थे, फैज़ देने वाले थे। हक शनास, सच को पहचानने वाले थे। उलुल अज़्म थे, अपने इरादे के पक्के थे। और ज़ी शऊर यानी कि आला शऊर रखने वाले थे, सोच समझ रखने वाले थे। खुश फ़िक्र बज़लसन जो हुनर परवरो गयूर, यहाँ पर चार सिफ़ात बयान की हैं। खुश फ़िक्र बज़लसन जो हुनर परवरो गयूर, खुश फ़िक्र यानी कि अच्छी सोच रखने वाले, बज़लसन यानी खुश मिजाज हंसमुख, हुनर परवर हुनर किसी अच्छे हुनर को परवान चढ़ाने वाले कहेंगे उसके। और फिर गयूर थे वो। और फिर इसको एक और दफ़ा पढ़ेंगे कि सूखे लबों पे हमद इलाही, रुखों पे नूर, खौफो हिरास रंजो कुदूरत दिलों से दूर, फैयाज हक शनास उलुल अज़्म ज़ी शऊर, खुश फ़िक्र बज़्ल सन जो हुनर परवरो गयूर, कानों को हुस्न सौत से हिज़ पर मला मिले, बातों में वो नमक के दिलों को मज़ा मिले। हुस्न सौत यानी उनकी आवाज़ें इतनी खूबसूरत थीं कि कानों को उससे लुत्फ़ मिलता था। और उनकी बातों में नमक यहाँ पे मज़े के लिए इस्तेमाल किया। उनकी बातों में इस कदर मज़ा था कि वो दिलों को भाती थी। अगला बंद है सावंत बुर्दबार फलक मर्तबत दिलेर। पहले मिसरे में 4 चीज़ें इन्होंने पिरो दी हैं। सावंत ख़ास हिंदी का लफ्ज़ है, बाकी
اردو عربی فارسی کے ہیں. تو یہاں پہ اکثر مرثیہ گوشورا، خصوصاً اگر آپ جوش کی طرف جائیں تو ان کے ہندی کے وغیرہ کے بھی الفاظ استعمال ہو جاتے ہیں. ساونت یعنی کریجیس، بردبار یعنی تحمل رکھنے والے، فلک مرتبت اونچا مرتبہ رکھنے والے، دلیر بریو. اب اس بند میں ان کی شجاعت کا بھی ذکر ہو رہا ہے، لیکن اس طریقے سے ذکر ہو رہا ہے کہ یہ شجاع ہیں مگر ان کی شجاعت ایسی ہے جو خدا کی اطاعت کے لیے ہے. یعنی کہ یہ ان کی انسانیت کا ذکر بھی کیا جا رہا ہے کہ یہ انسان کتنے بڑے تھے. یعنی کہ اس طریقے سے شجاع تو یعنی کہ دلیر تو ایک غلط آدمی درندہ بھی ہو سکتا ہے، درندہ صفت انسان بھی ہو سکتا ہے، لیکن امام حسین کے شہداء اس قسم کے تھے کہ وہ ساونت ہیں، بردبار بھی ہیں، فلک مرتبت ہیں، دلیر ہیں. اور اس کے بعد کیا کہتے ہیں؟ عالی منش، صبا میں سلیما، وغا میں شیر. اچھا، یہاں صبا میں سلیما یا تشبیہ دی گئی ہے کہ جیسے حضرت سلیمان تھے ملک سبا میں، اگر یہ ملک سبا میں ہے تو یہ حضرت سلیمان کی طرح ہے، اور اگر جنگ کے میدان میں ہے، وغا میں ہے، تو وہاں پہ یہ شیر ہے. گردان دہر ان کی زبردستیوں سے زیر. گردان دہر یعنی کہ آپ کہیں ریوالونگ سکائز جو ہیں وہ ان کی قوت سے ان کے قابو میں آ گئے ہیں. یہ ان کی قوت کا مظاہرہ ہے. تو ابھی تک تو ہم نے ان کی قوت کے بارے میں دیکھی، لیکن اب آگے دیکھیں ان کی انسانیت. فاقے سے 3 دن کے مگر زندگی سے سیر. 3 دن کے بھوکے ہیں مگر دنیا سے سیراب ہو چکے ہیں، دنیا سے ان کا دل اٹھ چکا ہے. دنیا کو ہیچ پوچ سراپا سمجھتے ہیں. ہیچ پوچ سمجھنا یعنی حقیر سمجھنا، اور سراپا یعنی سر سے پیر تک، یعنی مکمل طور پر یہ دنیا کو حقیر سمجھتے ہیں. اور دریا دل ایسے ہیں، دریا دلی سے بحر کو قطرہ سمجھتے ہیں. یعنی ان کی جنراسٹی ایسی ہے، بحر کو قطرہ سمجھنا، یعنی کہ اگر ان کے پاس کسی چیز کا سمندر بھی موجود ہو تو ان کے نزدیک اس سمندر کی بھی حیثیت ایک قطرے کی سی ہے. تو یہ پورا بند، اس پورے بند میں میر انیس نے امام حسین کے رفقا کو کی انسانی پہلو بھی بیان کیا ہے، اور ان کی دلیری بھی، اور اس خوبصورتی سے بیان کی ہے کہ میرے خیال میں اس کی مثال اور کہیں نہیں ملتی. اب اگلا بند ہے جس میں وضو کا ذکر ہے، وضو کا نہیں، تیمم کا ذکر ہے. تو اس میں پہلے بتا چلوں، انہوں نے یہ بیان کیا ہے کہ خاک سے لگ کے ان کے چہرے اور نکھر آئے ہیں خاک لگنے سے. تو پانی نہ تھا وضو جو کرے وہ فلک جناب، پر تھی رخو پہ خاک تیمم سے طرف آب. لیکن تیمم کی خاک نے ان کی چہروں کو چمک دے دی تھی. آب یعنی آب پانی، اور پانی کے لحاظ سے یہاں پہ چمک کی بات ہو رہی ہے کہ ان کے چہرے چمک اٹھے تھے خاک تیمم سے، اور ایسا لگتا تھا کہ باریک ابر میں نظر آتے تھے آفتاب. یعنی کہ اگر ابر چھا جائے، بادل چھا جائے، اور اس میں سے سورج کی روشنی شعائیں پھوٹنے لگیں، تو ان کی شکلوں کے بارے میں، ان کے چہروں کے بارے میں یہ ایسا گمان ہوتا تھا کہ وہ ابر میں آفتاب کی مانند، بادلوں میں سورج کے مانند نظر آتے تھے. ہوتے ہیں خاکسار غلام ابو تراب. اب یہاں پہ خاکسار کے 2 معنی بھی ہوتے ہیں کہ ایک تو خاک میں ملنا، مٹی میں ملنا، جو کہ تیمم کے حوالے سے کافی ویل پلیسڈ ہے، اور پھر یہ کہ ہمبل یعنی کہ، اور ابو تراب حضرت علی کا لقب ہے. تراب بھی مٹی کو کہتے ہیں. تو یہاں پہ میر انیس نے بہت سے لفظ جمع کیے ہیں، مٹی اور خاک اسی قسم کے، کہ ہوتے ہیں خاکسار غلام ابو تراب. اب میرے خیال میں اس کے جو آخری 2 مصرے ہیں وہ بہت ہی خوب ہے کہ مہتاب سے رخوں کی صفا اور ہو گئی، مٹی سے آئینوں کی جلا اور ہو گئی. یعنی کہ جو شہداء ہیں ان کے چاند سے چہرے اور زیادہ اجل کر آ گئے. کیوں؟ کیونکہ جس طرح مٹی آئینے کو چمکانے کے لیے کام آتی ہے، اسی طرح اس مٹی نے ان کے
پہلے سے ہی منور، پہلے سے ہی چمکتے ہوئے چہروں کو اور زیادہ اجلا کر دیا۔ تو یہاں پر میر انیس کا شاعرانہ کمال ہے کہ انہوں نے ان عظیم ہستیوں کو کی خوبیاں کس طریقے سے بیان کی، کہ ان کی بہادری کو بیان کیا، ان کی انسانیت کو بیان کیا، ان کی خدا پرستی کو بیان کیا، اور پھر ان کی تیمم کرنے کے عمل کو، کہ انہوں نے خاک کا جو استعمال کیا اور اس خاک نے ان کے چہرے کس طرح چمکا دیے، اس کا استعمال کیا۔ تو میرے نزدیک یہ شاعری اور میر انیس کی شاعری کا بہت بڑا کمال ہے۔ تو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں پھر ہم امام حسین کی نماز فجر کا ذکر کریں گے، اور پھر اس سے آگے کا ذکر کریں گے۔ جب تک کے لیے خدا حافظ۔